mga bab, hamari elo ayan, o tamang musalmangan mardo rorto ko bakshde. Or sa tarif, Allah ke liye, jo tamang jahano ka palne wala hai. Ey Allah paak, پیارے نبی پاک کے صدقے میں ان تمام لوگوں کو جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ لیا ان کی اس کاوش کو قبول فرما, اس کام کو ہمارے لیے توشہ آخرت بنا دے. اے اللہ پاک پیارے نبی کے صدقے میں ہمارے تمام گناہ صغیرہ و کبیرہ معاف فرما دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. ہمیں, ہمارے والدین, ہمارے اہل و عیال اور تمام مومن مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. اے اللہ پاک تو ہماری قبروں میں وحشت کے وقت ایک رفیق عطا فرما دے اور ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ رکھیو. اے تمام جہانوں کے مالک.